बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक और ख़तरनाक होती जा रही है। आपने देखा होगा कि कौमी राब्ता कमेटी के बाद बहुत अहम फैसले हुए हैं। मुख्तलिफ़ शहरों में फ़ौज को तलब किया गया है कि वो जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उसके साथ मिलकर कोरोना SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। पाकिस्तान में जब भी कोई इस तरह का क्राइसिस आता है और जहाँ पर भी फ़ौज को रिक्विजिट किया जाता है, और ज़ाहिर है ये वफाकी हुकूमत के पास एक प्रेरोगेटिव है कि वो बुला सकते हैं फ़ौज को, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हमारे जो बाकी हमारा पूरा ढांचा है रियासत का, वो इतना नाकाम क्यों हो जाता है कि आपको फ़ौज को बुलाना पड़े। बहरहाल जी, अब फ़ौज को बुला लिया गया है, देखते हैं कि कितना SOPs पर अमल दरामद बेहतर होता है। सूरत हाल काफ़ी ख़तरनाक हो रही है। अगर हम अपने पड़ोस की तरफ देखें, जो वीडियोज़ वहाँ से आ रही हैं भारत से, वो इतनी अनफॉर्चुनेट हैं, जो पाकिस्तान को भी लोग वार्न कर रहे हैं कि खुदा न खास्ता इस तरह की सूरत हाल पाकिस्तान में भी पैदा हो सकती है। ऑक्सीजन की किल्लत का खदशा भी पैदा हो गया है, वेंटिलेटर्स भी कम हैं, बेड्स भी कम हैं। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान का जो सेहत का निज़ाम है वो भी एक्सपोज हुआ है कि पाकिस्तान ने सेहत और तालीम जैसे बुनियादी हुकूक अवाम को फराहम करने में कहाँ पर कोताही की है, हमारी रियासत कहाँ पर नाकाम हुई है। ये वो सवाल हैं जिसके जवाब यकीनन हमारे पॉलिसी साज़ों को ढूंढने चाहिए। या क्रॉस द पार्टी सब लोगों के सोचने की बात है कि हम सेहत के ऊपर ज़्यादा बजट क्यों नहीं लगा सके। और सिर्फ अगर इस्लामाबाद की बात की जाए तो दहाइयाँ गुजर गई और यहाँ पर कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल नहीं बना। तो आज कुछ इस हवाले से बात करेंगे। जो दूसरा अहम मामला है वो है कराची में ज़िमनी इंतखाब का NA 249, जहाँ पर मरीम नवाज़ ने अपना दौरा आज मुलतवी किया। चलें, अच्छी बात है, कहीं से कुछ सेंसिबल बात हुई है, लेकिन सारी सियासी जमातों को इस वक्त सियासी इज्तिमात से गुरेज करना चाहिए। जब हम ये देख रहे थे कि हमारे मुआशरे की तरबियत क्या है, बंस रोड के आज कुछ मैंने विजुअल्स देखे, लोग इस तरह से सैरी कर रहे हैं जैसे मेला लगा हुआ है। वहाँ पर ना तो आपको महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान में किसी वबा का सामना है हम लोगों को, ना ही वहाँ पे SOPs नाम की कोई चीज़ है। तो आखिर ये इतनी बेएहतियाती बेहिसी क्यों है? जब सोशल मीडिया पे कुछ इस तरह के ख्यालात का मैंने इजहार किया, बहुत सारे लोगों का कहना ये था कि हमारे लीडर्स ऐसे हैं, हमारे लीडर्स ने कोई ऐसी मिसाल कायम नहीं की, उन्होंने खुद ऐसी कुछ संजीदा हरकत नहीं की कि वाकई अवाम भी कोरोना को संजीदा समझे। बहरहाल जी, गलती जिसकी भी हो, कोरोना से सबको महफूज रहने के लिए SOPs पर अमल दरामद करना चाहिए। खुदा के लिए, अपने लिए, अपने प्यारों के लिए, अपने ख़ानदानों के लिए और अपने कुलीग्स के लिए SOPs पर अमल दरामद करें। आज के मेहमानों से आपका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं आफ्ताब जहांगीर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर शाहीन खालिद भट्ट साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सेनेटर हैं, सीनियर रहनुमा हैं। और हमें ज्वाइन करें जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर ताज हैदर साहब। तीनों का शुक्रिया। आफ्ताब जहांगीर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे ही करना चाहूँगी। हमारी जो इन्वेस्टमेंट है, अगर हम एज अ कंट्री देखें, हमने जो सरमायाकारी इंसानों की वेल बीइंग में हमेशा की है वो बहुत थोड़ी है। जो बुनियादी ज़रूरतें हैं, वो तालीम है, सेहत है, वहाँ पर हमने बजट कभी लगाया ही नहीं और ना ही हमने कभी सोचा है। आपको लगता है कि अब ये कोरोना की सूरत हाल में हुकूमत वाकई इस तरह से सोच रही है कि भाई बाकी चीज़ों से बजट को निकाला जाए और जो सेहत का निज़ाम है उसमें मज़ीद जान डाली जाए? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके और आपके दोनों पार्टिसिपेंट्स को मेरी तरफ से सलाम और ईद रमज़ान मुबारक। अच्छा देखें, बात आपने जो की, मैं आपको ईमानदारी की बात बताऊं, मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ। इस वक्त कोई सियासी उसके से नहीं कि जी मेरा ताल्लुक पे किसी पार्टी से है। मैं आपको हकीकतन बता रहा हूँ, जब ये सूरत हाल सामने आई है तो मुझे ऐसा लगता है कि हमने जिन चीज़ों के ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी थी उन पर बिल्कुल नहीं की। और इस वक्त मैं अपने हलके की बात बताऊं, कराची के हालात की बात बताऊं, तो आप यकीन करें मेरे हलके के अंदर कोई हॉस्पिटल नाम की चीज़ नहीं है, जबकि सबसे बड़ा हलका है मेरा कराची का। कोई प्रॉपर तालीमी निज़ाम नहीं है वहाँ पर। स्कूल जो है उनके अंदर कोई बच्चे पढ़ नहीं रहे, बल्कि वहाँ पर कचरा कुंडियाँ बन चुकी हैं। तो मैं इसके जिम्मेदार से माजी के साथ साथ अपने आप को भी समझता हूँ कि भाई मैंने शायद वो डिलीवर नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि मेरे आड़े जो है मैं बड़ी कोशिश के बावजूद मैं वो चीज़ें नहीं कर पा रहा, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद जो इख्तियारात मेरे पास महदूद हैं उसमें मैं ये सब कुछ नहीं कर पा रहा। जब मैं लोगों के पास जाता हूँ, उनसे कहता हूँ कि भाई ये देखें, मैं अगर आपके रोड के बजाय आपका स्कूल बना देता हूँ, आप तो खुदा की कसम वो ये कहते हैं कि आफ्ताब भाई हमें स्कूल नहीं चाहिए, हमें सीवरेज का निज़ाम चाहिए, हमें पीने का पानी चाहिए, हमें हमें और बेशुमार चीज़ें चाहिए। लाइट नहीं है हमारे पास, गैस नहीं है हमारे पास। अगर हम जिंदा रहेंगे तो स्कूल जाएंगे ना।
اگر ہمارے بچے صحت مند ہوں گے تو اسکول جائیں گے. تو مجھے وہاں اتنی شرمندگی ہوتی ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. تو میں اس وقت یہ کہوں گا کہ اپنے دونوں ساتھیوں سے بھی یہ کہوں گا اور ہر سننے والے سے کہ ہمیں سیاست کو اپنی طرف رکھنا چاہیے, ایک طرف رکھتے ہوئے اس وقت پاکستان کی فکر کرنی چاہیے, کیونکہ پاکستان اس وقت جس مشکلات کے اندر ہے, اللہ تعالیٰ اس پہ کرم فرمائے. اور جیسے ماضی میں کیا ہے, لیکن ابھی دوبارہ میں یہ رمضان کا مبارک مہینہ, اس میں لوگوں سے بھی اپیل کروں گا کہ جی خدا را دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں اس بڑی آفت سے بچا لے جو ہمارے پڑوس ممالک کے اندر ہے, جو دوسری دنیا کے اندر ہے. میں اس کو تھرڈ ورلڈ وار سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں یہ کورونا کے حساب سے جس طرح سیکنڈ ورلڈ وار کے اندر اتنے لوگ نہیں مرے تھے جس طرح اب مر رہے ہیں, تو ہمیں اس اتنی ہنگامی صورتحال کے اندر اختلافات کو ایک طرف رکھتے ہوئے ہمیں مل کر جو ہے کوئی ایسا کام کرنا چاہیے کہ جس سے پہلے ہم اپنی نیشن کو بچا سکیں, اپنے لوگوں کو بچا سکیں. اس کے اندر سب نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, چاہے وہ تاجر برادری ہو, چاہے وہ سیاستدان ہو, چاہے وہ دو میڈیا ہو, چاہے کوئی بھی ہو. اب صحیح. حالانکہ میں تو میڈیا کا بہت مشکور ہوں کہ اس نے جس طرح اس وبا کو لے کر پروگرامات کیے اور لوگوں کو اویئرنیس دی ہے, انہوں نے اپنا رول بہت اچھا ادا کیا ہے. لیکن میں پھر سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی بہت کوتاہیاں اور کمیاں ہیں جسے دور کرنے کی ضرورت ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا, آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاست کو بالاتر رکھنا چاہیے. سینیٹر صاحب, ہم ماضی میں بہت بار دعوے تو ہوتے رہے کہ ہم نے اپنی جو ہیومن ریسورس ہے اس کے اوپر ہم نے زیادہ انویسٹ کرنا ہے, جو ویل بینگ ہے, کیونکہ ہم تو اپنی معیشت کو ناپتے ہیں کہ اشاریے کیا بتاتے ہیں. دنیا میں اب یہ کانسیپٹ ہے کہ آپ کا کوالٹی آف لائف کیا ہے, آپ کے عوام کو بنیادی سہولتیں کتنی میسر ہیں. یہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کلیکٹیو ایک ناکامی ہے؟ آپ کی جماعت بھی بہت عرصہ حکومت کرتی رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی حکومت کرتی رہی ہے, آپ پی ٹی آئی بھی ایک صوبے میں تو ظاہر ہے دوسری بار ان کی حکومت ہے, وفاق میں پہلی بار حکومت ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ہم ایز اے پالیسی اگر سازی کی بات کریں تو ساری جماعتیں ناکام ہوئی ہیں پاکستان میں؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ there is a lot of room for improvement. ابھی کام جتنا ہونا چاہیے تھا شاید کسی پارٹی میں نہیں کر سکے, لیکن بہرحال جتنا کچھ کر سکے ہم اپنے دور میں ہم نے کام کیا. اب وہاں سے ریلے ہونا تھا, اور اس کے بعد جو نئی گورنمنٹ تھی اس کا کام تھا کہ وہ اور اس کو بڑھاوا دیتے, لیکن انفارچونیٹلی انہوں نے اس جو آلریڈی ہمارے اسٹینڈرڈ تھے ہیلتھ کے, جو فیسلٹیز تھیں عام آدمی کو, غریب آدمی کو, وہ بھی ان سے چھین لی گئی. اب یہ تو اس کا مطلب ہے ڈکے ہوا ہیلتھ کی پالیسی کے اندر. لیکن میں اس کے ساتھ ایک بات یہاں پہ ضرور کہنا چاہتا ہوں, کیونکہ میں انتہائی کوشش کرنا چاہتا ہوں کہ اس ایشو کو پولیٹیسائز نہ کیا جائے. جی. کیونکہ جو حالات ہیں اس وقت جو آپ نے بیان کیے, اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ خیر کرے اگلے جو چند ہفتے ہیں وہ بڑے خطرناک بھی ہو سکتے ہیں, اور اللہ میاں کرے کہ ہم اس میں سے کامیابی سے قوم کے حوالے سے ہم اس میں سے نکل آئیں. لیکن میں یہاں پہ ایک بات گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں تک صحت کے حوالے سے انویسٹمنٹ کا تعلق ہے, مجھے بتائیے کہ امریکہ سے زیادہ کس نے انویسٹمنٹ کی ہوگی ہیلتھ کے اوپر؟ کیا ان میں کوئی انویسٹمنٹ میں کمی رہی تھی؟ نہیں. لیکن ان کا جو حال ہے وہ آپ نے دیکھا, اور ان کا حال صرف ان کی جو لیڈرشپ کا, جو ان کا جو پریزیڈنٹ تھا, اس کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے ہوا. وہاں پہ انویسٹمنٹ کی بات نہیں ہے. آپ غور کریں اس بات کے اوپر. ان کے پریزیڈنٹ کا شروع دن سے جو اس بیماری کے حوالے سے جو اس کا ایٹیٹیوڈ تھا, اس کی وجہ سے اس ملک کے اندر تباہی آئی. اور ابھی سابق تک صدر کی بات کریں, سابق صدر. جی سابق صدر, جی میں سابق صدر کی بات کروں, اور ابھی تک وہ بھگت رہے ہیں. میں یہاں کہنا ہی چاہ رہا ہوں کہ اس کے باوجود کہ یہ فیکٹ ہے کہ صحت پہ بہت انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, لیکن ایک ڈسپلن کی بات نہیں ہوتی. انڈیویجول ڈسپلن ہے, ایک قومی ڈسپلن ہے, ایک پولیٹیکل پارٹی کا اپنا ایک ڈسپلن ہوتا ہے. بات کو آپ کتنے سیریسلی لیتے ہیں اور کتنا سیریسلی اس کو کنوے کرتے ہیں ایک عام آدمی کو, تاکہ ایک عام آدمی جو ہے اس کی سیریسنس کو سمجھ سکے. اور جب ہر بات کے اوپر آپ پولیٹیسائز کر لیں گے, اور معذرت کے ساتھ مجھے اشارہ دینا پڑتا ہے کہ آپ کی ہر تقریر کے اندر چور ڈاکو کے اوپر آ کے ختم ہونی ہے, تو لوگ سمجھتے ہیں انہوں نے جو بھی اس سے پہلے کہا اور جو بھی اس کے بعد میں کہا, اٹ از آل پالیٹکس. تو میرا خیال ہے کہ اس کے حوالے سے صحت کے اوپر خرچ تو ہونی چاہیے, ظاہر ہے, وہ تو اس میں کوئی شک کوئی نہیں ہے. جب چیزیں آئیں گی, اکوپمنٹ آئیں گے, ریسورسز ہوں گے, تو آپ فیسلٹی دیں گے. لیکن اس کے علاوہ اب مجھے بتائیے نا, ماسک لوگ نہیں پہن رہے, سیریسلی نہیں لے رہے. آپ کے لوگوں پاس ماسک نہیں ہے, یہ میں ماننے کو تیار نہیں ہوں, لیکن لوگ گورنمنٹ کے آرڈرز کو سیریسلی نہیں لے رہے. یہ بات ہے یہاں پہ. اب دیکھیے, فوج کو بلانا پڑا, کبھی ٹائیگرز آ جاتے ہیں,
ہمیں تو بتایا گیا تھا ٹائیگرز آئیں گے اور وہ شاید امپلیمنٹ کریں گے ایس او پیز کو. وہ آئے, اس پہ پولیٹیکلی بڑا گین کرنے کی کوشش کی, اور پھر میرا خیال ہے شاید پارٹی گورنمنٹ کو خود ہی خیال آیا کہ یہ تو بیکار کی ایکسرسائز ہے, اب ٹائیگرز ختم ہو گئے, اب آرمی کو بلا لیا گیا ہے. اللہ کرے اگر آرمی کی ضرورت ہے تو اس وقت اس چیز کو پولیٹیسائز کرنے کی بجائے اللہ کرے کہ آرمی والے جو ہیں اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکیں, اور انشاءاللہ میرا خیال ہے وہ کریں گی بھی. لیکن کیا اچھا ہوتا کہ گورنمنٹ کے جو اپنے ریسورسز ہیں, پولیس ہے, ان کی ایڈمنسٹریشن ہے, ان کے اپنے والنٹیئرز ہیں جن کا نام وہ اکثر لیتے تھے, ان کے تھرو اس کو تھوڑا سا ایکسرسائز کر دیا ہوتا. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ ایس او پیز کو کی کمپلائنس میں انفارچونیٹلی فیل ہوئی ہے, ٹھیک اور ہوگا. اسی کو ہم کر سکتے ہیں. اچھا, میں ذرا آفتاب صاحب سے ایک اور بات بھی پوچھ لوں. آفتاب صاحب, ایک تو یہ بتائیے کہ ٹائیگر فورس کا کیا سٹیٹس ہے, کیونکہ جب فوج کو بلانے کا فیصلہ اناؤنس ہوا تو اس کے بعد سوشل میڈیا پر بھی بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ وہ ٹائیگر فورس کہاں ہے جس نے امپلیمنٹیشن کرانی تھی. اچھا دیکھیں, ابھی میرے بھائی نے بات کی, مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میرے جو بھائی ہیں وہ انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں کوئی, اور ان کا صرف ذمہ داری یہ ہے کہ وہ حکومت میں تنقید کریں گے. اور میرے بھائی, آپ نے دیکھا کہ اسی سارے دورانیہ کے اندر پی ڈی ایم نے جو جلسے کیے, کیا اپوزیشن نے اپنا رول صحیح ادا کیا؟ کیا وہاں پر روزانہ کی بنیاد پہ شہباز شریف صاحب کو ضمانت ہو گئی؟ ضمانت ہو گئی, باہر مجمع لگا ہوا ہے. اور بھائی اگر وہ ضمانت ہونے کے بعد وہ آرام سے گھر چلے جاتے, اور پھر کوئی ایسے کوئی ایک ایسی مثال آپ سیٹ کر دیتے جسے ہم کہتے کہ یار اپوزیشن نے دیکھے بڑا اچھا کام کیا. پھر اس کے بعد ابھی میرے آپ ہی نے اپنے اس میں بتایا کہ جی کراچی کے اندر ایک فوڈ اسٹریٹ ہے بنس روڈ کی, اس کے آپ نے ابھی ویژولز دیکھے ہیں. ابھی میرے پاس ایک تاجر لیڈر نے مجھے ایک ووٹ ڈالی ہے, اس وقت یہاں سندھ کے اندر تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, سندھ کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو دیکھنے کی ذمہ داری تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں پر ہماری ذمہ داری بنتی ہے وہاں پر آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے. اور جہاں تک رہ گیا ٹائیگر فورس کی بات جو آپ کر رہی ہیں, ہماری یہ کوشش تھی کہ ٹائیگر فورس کو ہم نے ایک بالکل ہی آزاد وہ بنایا تھا, کوئی پی ٹی آئی کی کوئی تنظیم نہیں, اس کے اندر ہر آدمی اپنے آپ کو والنٹری پیش کر سکتا تھا. لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ رول انہوں نے صحیح طریقے سے ان کو امپلیمنٹ نہیں کر سکے یا وہ کام نہیں لے سکے, تو کوئی کوشش تھی. لیکن اگر یہی صورتحال رہی اور اگر کل کو فوج بھی ناکام ہو گئی لوگوں کو ماسک پہنانے میں, لوگوں کو گھر میں رکھنے میں 6 بجے کے بعد, تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ پھر فوج کے اوپر تنقید شروع کر دیں گے آپ. دیکھیں یہ کوشش ہے, یہ اگر میں اور آپ جو ہم پروگرام کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ لوگوں کو بھی سیکھنا چاہیے کہ یہ عید آخری عید نہیں ہے. خدا نہ خواستہ یہ ہمارے لیے, میرے لیے, آپ کے لیے, کسی کے لیے آخری عید بن جائے. ہمیں اپنے بچوں کا مستقبل بھی دیکھنا ہے, انہیں ہزاروں عیدیں ایسے دیکھنی ہیں. تو ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو نبھانا ہے, اس میں پوائنٹ سکورنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک جہاں ہو گیا. پر اگر اچھا, میں ذرا کمزوری ایک بریک حکومت لے کی ہے لوں. تو وہ ٹھیک ہے, بریک لے لوں, بریک سے واپس آئیں گے. جی, سیاسی جماعتیں اور جو سیاسی جماعتوں کے لیڈرز ہیں, آپ لوگ جتنے بھی اسمبلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جو حلقوں سے ہارے ہوئے لوگ ہیں, آپ لوگ سبھی ڈور ٹو ڈور ووٹ مانگنے کے لیے جاتے ہیں. ہم نے کورونا کے دنوں میں کوئی ایسی ایکٹیویٹی جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کے اراکین کی طرف سے نہیں دیکھی. جب آپ ووٹ مانگنے کے لیے کیمپین کر سکتے ہیں تو آپ عوام کو آگاہی دینے کے لیے بھی کیمپین کر سکتے ہیں. اس پہ بھی کچھ بات کرتے ہیں, بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. جی, پروگرام میں آپ کو پھر ایک بار خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا تاج حیدر صاحب, میں پہلے آپ سے اس بات پہ بھی کامنٹ لینا چاہتی ہوں کہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں صحت اور تعلیم جیسی جو بنیادی جو حقوق ہیں عوام کے, اس کے اوپر انویسٹمنٹ ہم اتنی نہیں کر سکے جتنا ریاست کو ان چیزوں کو بجٹ دینا چاہیے تھا, جتنی ترجیح دینی چاہیے تھی, اتنی ترجیح پاکستان میں کبھی دی نہیں گئی. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اجتماعی ناکامی ہے ہمارے پورے سسٹم کی, ریاست کی, سیاسی جماعتوں کی, یا کوئی اور وجہ ہے؟ دیکھیے, یہ متوازن نہیں ہے بات. کہیں پہ ہیں سہولیات, کہیں پہ نہیں ہے. تو اب جیسے یہ ہم سندھ کے اندر کر رہے ہیں, جو ہارٹ کا ٹریٹمنٹ ہے, لیور ٹرانسپلانٹ ہے, کڈنی کا ہے, یہ وہ تمام,
یہ سب فری آف کاسٹ ہوتے ہیں. اور جو دنیا میں بہترین، یعنی اس وقت میں سر پارکر میں بیٹھا ہوں اور مٹھی میں، اور یہاں پہ ہارٹ بائی پاس کے آپریشن ہوتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ یہاں پہ تو ہیں، لیکن 60% مریض ہمارے اسپتالوں میں دوسرے صوبوں سے آ رہے ہیں. اب 1200 کلومیٹر سے کوئی مریض کو لے کے آئے اور اس کے ساتھ 2 تیماردار بھی آئے جن کے ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہ ہو، مساجد میں سوتے. تو اس سے کیا یہ اگر وہیں پہ یہ فیسلٹیز موجود ہوں لوگوں کے گھروں کے پاس، تو کون اپنے مریضوں کو لے کے 1200 کلومیٹر آئے گا؟ تو یہ ان بیلنسڈ ہے ساری کی ساری. کہ یہ اگر اسلام آباد سے اتنے پیشنٹ یہاں پہ آتے ہیں، اب وہ بجائے اس کے کہ وہاں پہ کہیں کہ جی ہم کوئی ڈھنگ کے اسپتال بنائیں گے اسلام آباد میں، وہ کہتے ہیں نہیں ہم آپ کے اسپتالوں پہ قبضہ کریں. نہیں بھی آپ بنائیے، ہر جگہ بنائیے، تب جا کے یہ جو بیلنس خراب ہے. اب لیور ٹرانسپلانٹ کے لیے تو دوسرے ملکوں سے بھی لوگ آ رہے ہیں کیونکہ یہاں فری ہو رہا ہے. تو اب کیا کریں؟ کسی مریض کو منع کر دیں کہ ہم کریں گے صحیح کہ آپ سندھ کے باہر سے آئیں؟ یہ تو ہم نہیں کر سکتے. ہمیں تو جو بھی آئے گا اس کا علاج کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور جو دوسرا جو معاملہ ہے وہ ظاہر ہے یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کا رول کیا ہے. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ فوج کو بلا لیا گیا مختلف جگہوں پر، لیکن جو ہمارے معاشرے کی تربیت ہونی چاہیے، ظاہر ہے زندگی تو سب کی ایک جیسی اہم ہے نا جی. سیاستدانوں کی بھی اہم ہے، فوجیوں کی بھی اہم ہے، میڈیا کی بھی اہم ہے اور عام آدمی کی بھی. تو یہ اتنی نان سیریسنس کیوں ہے؟ ماسک پہننا گوارا نہیں ہے، کتار بنانا گوارا نہیں ہے، سماجی فاصلہ رکھنا گوارا نہیں ہے. تو کیا اب ڈنڈے کے زور سے یہ چیزیں ہوں گی؟ تو یہ ہمارے معاشرے کی عکاسی کیا کرتی ہیں؟ یہ نہیں ہوں گی. یہ فوج جو ہے اس کو بھی کنٹروورشل آپ بنا رہے ہیں. نہ فوج کا یہ کام ہے، نہ فوج کر سکتی ہے. سیدھی بات ہے کہ آپ نے اگر حکومت شروع سے سنجیدہ ہوتی تو لوگ بھی تعاون کرتے. اب یہاں ہم نے ٹوٹل لاک ڈاؤن سندھ کے اندر کیا تھا. ٹھیک ہے، شروع میں کوئی 20 دن کا تھا، ہر ایک نے کوآپریٹ کیا. لیکن پھر اگر ایئرپورٹوں پہ کوئی روک ٹوک نہیں ہوئی، اپنے قرنطینہ نہیں ہوا، اگر زائدان کے اوپر سینکڑوں جو تھے وہ کورونا کے مریض جو تھے وہ آنے دیے، یہ کہا گیا کہ نہیں یہ کچھ نہیں ہے، یہ انفلوئنزا ہے، اور اس کے بعد بھی اگر کوئی نہیں، اس وقت بھی اگر ہم چلا رہے ہیں کہ بھئی آپ یہ جو بین الصوبائی ٹرانسپورٹ ہے اس کو روکیں، کیونکہ یہ پھیل تو مینز آف کمیونیکیشنز کی وجہ سے رہا ہے نا. تو آپ اس کو کہتے ہیں نہیں یہ ہم نہیں روکیں گے، پھر عوام کو کہتے ہیں جی آپ خراب ہیں اور آپ یہ ہیں یہ. لوگ اپنی جان سے بیزار ہیں، انہیں مرنے جینے کی پرواہ نہیں ہے. ریاست سے ایک جنگ کی صورتحال ہے عوام کی، تو وہ اس کو پھر سیریسلی نہیں لیں گے. ان کے لیے ماسک نہ لگانا ریاست کو چیلنج ہے، ریاست کو ڈیفائی کرنا ہے. ٹھیک، آپ کہہ رہے ہیں کہ نان سیریسنس ہے. ٹھیک ہے آفتاب صاحب، آپ نے نان سیریس نہیں ہے، ڈیفائنس ہے. ڈیفائنس ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ ریاست جو کہہ رہی ہے وہ نہیں کریں گے. وہ اس لیے کہ ریاست خود شروع سے نان سیریس ہے اور ریاست ان کے کسی مسئلے کو نہیں دے. صحیح. آفتاب صاحب اگر آپ تھوڑا سا اپنا ہیڈ روم کر لیں، آپ کا سر پھر کٹ جائے گا. میں سوال پھر کروں. اب صحیح ہے؟ تھوڑا سا اور پیچھے. اب ہاں اب ٹھیک ہے. ٹھیک ہے آفتاب صاحب، آپ نے تاج حیدر صاحب کی بات سنی ہے. وہ کہہ رہے ہیں حکومت نے جو ظاہر ہے جس کو لیڈرشپ دکھانی تھی وہ مرکزی حکومت کی طرف زیادہ نگاہیں ہوتی ہیں. پرائم منسٹر جو ہیں وہ چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں کسی ملک کے، تو وہاں سے سنجیدگی کا فقدان تھا جس کی وجہ سے عوام بھی ویسا ہی ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ شو کرتے رہے ہیں. اچھا، میری سمجھ میں ایک بات نہیں آتی کہ آپ نے تاج حیدر صاحب جیسے سینئر آدمی کو بڑے مطلب میں تو ان کو بڑا اپنا ایک اچھا سمجھتا ہوں، استادوں میں سے سمجھتا ہوں. لیکن میری حیران کن کی بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے تو وہ مرکز کی طرف چلے جاتے ہیں اپنی ذمہ داری کو چھوڑتے ہوئے. ایک ہاسپٹل مٹھی کے اندر بن گیا ہے، بھٹی صاحب نے بنا دیا ہے، اس کی کہانی لے کر یہ میں پچھلے کوئی 10 پروگرام میں ایسا سن چکا ہوں. جب بھی ایک آیا کہ جی وہ ایک ہمارا لیور، میں آپ کو کے پی کے اندر کل ٹی وی چینلز دکھا رہے تھے کہ وہاں پر لوگ گئے اور انہوں نے بتایا کہ جی ہمارا 10 لاکھ روپے تک کا علاج، ہمارا جو ڈائلیسس ہے وہ فری ہونے لگ گیا ہے، ہم دعائیں دے رہے ہیں، ہم خوش ہو رہے ہیں.
तो ये कोई का वो नहीं। पंजाब के अंदर इस साल के एंड तक जो है सारे पंजाब को जो है 10 लाख तक का जो इलाज है वो फ्री हो जाएगा। सूबा सिंध हमारे साथ ताउन करने के लिए तैयार नहीं है, तो मैं आपको ये अगर वहां पर भी, अब वहां से लोग नहीं आएंगे, मैं आपको सही बताऊं, आपके ऊपर बोझ कम पड़ेगा। ताज हैदर साहब, आप अपनी जिम्मेदारी को निभाएं। आप 65% वफाक को देते हैं, 95% आप कराची से आप लेते हैं। कराची का हाल तो देखें आप। ये तनकीद करने से मसाइल हल नहीं होंगे। ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। पहले आपने लॉकडाउन लगा दिया, आज भी लगा दें लॉकडाउन। आप कहेंगे जी हम लॉकडाउन लगा रहे हैं, हम नहीं, हम अफोर्ड कर सकते, लेकिन आप सारी चीजें जो है वो उसपे बंस रोड पे पाबंदी लगाने में क्या हर्ज है? उस बंस रोड के उस फूड स्ट्रीट के ऊपर पाबंदी लगाने में क्या हर्ज है? दूसरी जगहों पर क्या हर्ज है? मैं इस्लामाबाद के अंदर जाता हूँ, एक बेकरी के अंदर जाता हूँ, मुझे अंदर नहीं दाखिल होने देते। वो कहते हैं कि जी मास्क होगी, 4 आप लाइन में लगेंगे, 4 बाहर निकलेंगे, 4 अंदर जाएंगे, 2 बाहर निकलेंगे, 2 अंदर जाएंगे। आप ये करके देख लें कराची पाकिस्तान सूबे सिंध के अंदर, जहां तो आपके अख्तियार है ना। आप मिसाली सूबा बन जाए। हम आपकी तलकीन करेंगे, हम पंजाब में जाके बोलेंगे आए जी मेरे सूबे को देखें। और जिस लॉकडाउन की आप बात कर रहे हैं, उस लॉकडाउन में जो रिमोट एरियाज थे वहां पे ठीक लॉकडाउन था, वहां पे किसी को एहसास था? मतलब ये सवाए तनकीद के, मेरा और आपकी जिम्मेदारी है कि हम अपनी आवाम को समझाएं, और अगर सख्ती कर सकते हैं तो सख्ती करें, क्योंकि ये वक्त है सख्ती का। अगर आवाम नहीं समझ रही तो हमें समझाने की भी जरूरत है, ताज साहब से इस पे रिस्पॉन्ड देती हूं, लेकिन मैं सेनेटर शाहीन साहब से जरा पूछता हूं। सेनेटर शाहीन साहब, आप लोगों ने, जाहिर है शहबाज शरीफ साहब ने हॉस्पिटल्स तो कुछ बनवाए हैं, लेकिन अभी भी अगर हम पर कैपिटा देखें तो पाकिस्तान का जो रैंकिंग है वो बहुत बुरी है। शायद हम 150 से कहीं पे रैंक करते हैं 194 मुल्कों में से, जहाँ पे क्वालिटी ऑफ हेल्थ केयर और जो रसाई है हेल्थ केयर की वो है। क्योंकि मैं खुद रूरल एरिया से बिलोंग करती हूँ, मुझे पता है कि जैसे कोई इमरजेंसी होती है तो वहाँ से चकवाल से मरीज़ों को उठाया जाता है, इस्लामाबाद और पिंडी के अस्पतालों में पहुँचाने की कोशिश होती है, और उसमें बहुत सारे लोग जान से चले जाते हैं। तो ये जो हेल्थ केयर है ये आपके डोर स्टेप पे होनी चाहिए। जो ताज हैदर साहब कह रहे हैं ना कि अगर आपको अपने ही घर के आसपास में अच्छी क्वालिटी मिल जाए तो फिर आपको इधर उधर लेके मरीज़ों को भागना ना पड़े, तो उस हवाले से हम कहाँ पे हमने लैकिंग कहाँ पे है? मतलब अर्बन सेंटर्स में तो फिर सहूलतें हैं, वहाँ पे तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं, लेकिन देही इलाकों में क्यों वो सहूलतें नहीं है जो वहाँ के लोगों का हक है? इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन आपने पंजाब के रेफरेंस से मुझसे बात की, तो पंजाब के रेफरेंस से मेरा ख्याल है कि आपके इल्म में होगा कि मियाँ शहबाज शरीफ ने हेल्थ के फील्ड में बहुत ज़्यादा काम किया, और उसका ये स्टेटस था जबकि गवर्नमेंट हमसे ख़त्म हुई, हमारी गवर्नमेंट, उस वक्त ये स्टेटस था कि कोई भी गरीब आदमी किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना फ्री इलाज करवा सकता था, उसको फ्री मेडिकेशन अवेलेबल थी। ठीक है रूरल एरिया में शायद थोड़ी कम होगी, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि फिर भी पीपल, लोगों के लिए कुछ एक्सेस थी कि वो शहरों में आके तो कुछ अपनी हेल्थ करवा सकते थे। हमने PKLI लाहौर में स्टेट ऑफ द आर्ट एक पूरी एशिया में सबसे बड़ी एक इंस्टीट्यूशन बनाई, जिसको प्रेजेंट गवर्नमेंट ने खुदा जानता है बेहतर के क्यों उसको बंद कर दिया। मैं मतलब बजाय से कि और चीज़ें बनाएं, उनकी फंक्शन को कर्टेल कर दिया, उनकी पूरी एक एडमिनिस्ट्रेशन को फायर कर दिया, सिर्फ इसलिए कि उसकी क्रेडिबिलिटी जो थी वो शायद उसका जो समर था वो मुस्लिम लीग नून के हवाले से वो याद रहता कि ये उनका काम है, और उन्होंने उसको बंद कर दिया। इसी तरह और कई जगह ऐसी हैं कि जो कि इस गवर्नमेंट ने बजाय से कि उनको कंटिन्यूटी करे और उस तरह की और भी जगह बनाई जाएँ और भी हॉस्पिटल बनाए जाएँ, उनको भी बंद कर दिया जाए। मैं यहाँ पे मुझे इजाज़त दीजिए प्लीज़, मैं आफ्ताब साहब की एक बात का जवाब देना चाह रहा हूँ कि इन्होंने ये ठीक कहा कि अपोजिशन की भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन आप ये भी तो जानिए अपोजिशन हमेशा हर मुल्क में रिएक्टिव होती है। रोल मॉडल गवर्नमेंट को बनाना पड़ता है, माइलस्टोन गवर्नमेंट को बनाने पड़ते हैं, और गवर्नमेंट आके यहाँ पे शुरू करती है सुबह से, तो ऐसा लगता है कि वो भूल जाते हैं कि वो गवर्नमेंट नहीं है और वो अपोजिशन में बैठे हैं, वो काम करते हैं जो हमने करना होता है। तो गुजारिश ये है कि इन्होंने शुरू से, जैसा कि ताज हैदर साहब ने कहा, कि इनका नॉन सीरियस रोल था डे 1 से, और मैंने मिसाल आपको पहले कराई अमेरिका के प्रेसिडेंट से, एक्स प्रेसिडेंट से, कि उस मुल्क में क्या फैसिलिटीज कम है, बहुत फैसिलिटीज हैं, लेकिन क्योंकि उनके प्रेसिडेंट का एक नॉन सीरियस था, अब रिएक्शन था टुवर्ड्स दिस पेंडेमिक, और उसका हाल आपने देख लिया, और यही हाल यहाँ पे हुआ। ये उनकी कॉपी करते रहे, उनके भाई बन के उनकी कॉपी करते रहे, आज तक वही कर रहे हैं। ठीक है जी, अल्लाह करे कि कोरोना की जो सूरत हाल है वो बेहतरी की तरफ जाए, क्योंकि इस वक्त एहतियात वाहिद हमारे पास
वसाइल में से अगर देखा जाए तो सबसे ऊपर चीज़ है कि हम अगर एहतियात करेंगे तो हम बच सकेंगे, क्योंकि जो सेहत का पूरा निज़ाम है उसमें कितनी सख्त रह गई है वो सब आपके सामने है। और हुकूमत बार बार अपील कर रही है कि एहतियात करें, बचें, क्योंकि हॉस्पिटल्स में शायद उतनी गुंजाइश नहीं होगी अगर खुदा न खास्ता मरीज़ों की तादाद में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो एक और अहम मामला जो कराची के इंतखाब के हवाले से है, वहाँ पर देखेंगे कि PTM में तकसीम के बाद इस इंतखाब पर क्या असर पड़ेगा। हमारे साथ रहिए। जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और जैसे मैंने कहा कि PDM में तकसीम के बाद हमने डस्का का इलेक्शन देखा, वहाँ पर अगरचे पीपल्स पार्टी ने दावा किया कि उन्होंने नून लीग की हिमायत की थी। बहरहाल कराची की सीट क्यों अहम है, क्योंकि वहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा मिफ्ता इस्माइल जो कि साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। बहरहाल पीपल्स पार्टी अपना इलेक्शन लड़ रही है, वो अपना इलेक्शन लड़ रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर वहाँ पर कुछ प्री पोल रिगिंग के इल्ज़ामात भी लग रहे हैं। ताज हैदर साहब, आपके ख्याल में PDM की तकसीम के बाद इस हल्के के इंतखाब पर क्या असर पड़ेगा? PDM जो है एक मखसूस मकसद के लिए है कि हुकूमत को, बेईमान हुकूमत से पीछे छुड़ाया जाए, जिसको कि ज़बरदस्ती हमारे सरों पर थोप दिया गया है। अब गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हुए थे, उसमें दोनों जमातें लड़ी थी इलेक्शन और एक दूसरे के खिलाफ लड़ी। तो ये है कि जी अगर एक हल्के के अंदर दोनों जमातों के उम्मीदवार थे, जिसमें के शायद जो शहरी के लब्बैक थे उसकी बड़ी अच्छी पोजीशन, तो वो आप कहें कि ये आपस में झगड़ा है या कोई किस्म की बात, ऐसी बात नहीं है। दोनों जमातें जो हैं अपने इस मकसद के अंदर बहुत ही संजीदा हैं और बहुत मेहनत कर रही हैं कि इस हुकूमत से छुटकारा पाया जाए। और ये कि वो भी आगे बढ़ रहे हैं और हम भी आगे बढ़ रहे हैं। और अब अल्लाह ने शहबाज शरीफ साहब को रिहाई दी है, तो हम समझते हैं कि उनकी तहरीक भी तेज होगी, हमारी तहरीक भी तेज होगी। तो ये एक पिंसर मूवमेंट होता है कि दोनों तरफ से, तो इंशाल्लाह हो जाएगा। आपको लगता है कि शहबाज शरीफ की रिहाई के बाद जो इख्तलाफात हैं वो कोशिश करेंगे कम करने की, क्योंकि बिलावल साहब गए थे मिलने के लिए, उनको जेल में भी बड़ी उनकी तफसीली और अच्छी मुलाकात हुई थी। नहीं, देखो हम मौसम लोग हैं और हम एक दूसरे की जो है वो ख्याल करते हैं, इखलास से पेश आते हैं एक दूसरे से, ये बात नहीं है। लेकिन ये कि जो एम है वो बिल्कुल क्लियर है और उस एम के लिए है वो काम होगा। और बस अल्लाह हमारे देख कर रहम करे, कामयाबी मिले इसके अंदर और सही रुख। और बहुत सी चीज़ें हो रही हैं। मैं ख़ासतौर से शौकत तरीन साहब ने जो बातें कही हैं उसकी तरफ मेरी तवज्जो है कि वो बहुत समझदारी से उन्होंने कुछ बातें की, खुदा करे कुछ भी चल सके और एक रुख बदल सके तमाम इसका, क्योंकि शौकत तरीन साहब के साथ हमने काम किया है पहले और हमें अंदाजा है कि वो बहरहाल देखते अब क्या होता है। लेकिन ये कहना कि अच्छा सब चीजें PDM घर पे भी बैठ जाए तो क्या एहतजाज रुक जाएगा? ये जो लड़ाई हुई है पिछले दिनों और इतने लोग जो है उनकी जानें गई हैं, तो क्या ये PDM इसमें बीच में था? नहीं, ये गरीब तबका जो है वो मुसलसल एहतजाज के आलम में हो गया और जरा सी एक कोई बहाना होता है और वो निकल खड़े होते हैं। सही है। PDM के होने ना होने की सूरत में जो अवाम का एहतजाज है वो जारी रहेगा। ताज हैदर साहब, आपका तो ये कहना है, लेकिन शाहीन साहब आपको क्या लगता है अगर पीपल्स पार्टी, क्योंकि आपने शायद ख्वाहिश थी नून लीग की और इसका इजहार भी किया गया था कि वहाँ पर पीपल्स पार्टी नून लीग के उम्मीदवार की हिमायत करे, तो अब वो ज़ाहिर है उनका अपना उम्मीदवार है और ये बात तो रोज़े अव्वल से बड़ी अयान थी कि ये इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन फिर भी आपको लगता है कि अगर पीपल्स पार्टी आपका साथ देती तो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर होता, या अलग अलग इलेक्शन लड़ने के बावजूद भी नून लीग को लगता है कि वो ये सीट जीत सकते हैं? देखिए, ताज हैदर साहब ने आपके सवाल का जवाब जो दिया है उसमें ऐड करना तो मैं समझता हूँ कि रेपुटेशन ही होगी। लेकिन ये जो बात आपने की कि क्या अगर ऐसा होता कि हमारा साथ देते
تو یقیناً ہمارا رزلٹ اچھا ہوتا. لیکن یہ بالکل ٹھیک بات کہی تاج صاحب نے کہ ہمارا انتخابی الائنس تو نہیں ہے. اس میں کئی جگہ پہ ہم آپ کو نظر آئیں گے کہ ہم ایک دوسرے سے اختلاف کریں گے, ہم ایک دوسرے سے لڑیں گے نہیں, کیونکہ ہماری اپنی اپنی پارٹیز ہیں, اپنے اپنے مینیفیسٹوز ہیں, تو یہ تو نظر آئے گا آپ کو. اور کہیں پہ ہم اکٹھے بھی لڑیں گے. لیکن جو ہمارا لارجر گول ہے, جس کے لیے ہماری ایک پی ڈی ایم میں الائنس بنی تھی, یہ جو ہم اکٹھے چلے تھے, اس کے لیے مجبور اکٹھے ہو کے بھی اور الگ الگ بھی ہمارا گول تو ایک ہی ہے, ڈائریکشن ایک ہی ہے, اور اسی کی طرف چل رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس میں کامیابی ہوگی. اور بالکل آپ نے درست کہا کہ وہ سلیکشن کی حد تک آپ کا سوال تھا, تو اس میں کوئی شک نہیں, وہ تو خیر ڈیفینیٹلی اگر کٹھے چلتے یا کسی وجہ سے ہمارے ساتھ ہوتے. ٹھیک ہے. آفتاب صاحب, آخری سوال جو آپ سے ہے, عمران خان صاحب نے دورہ بھی کیا تھا, اس کے اوپر بھی جو امیدوار ہیں اور جماعتیں, انہوں نے بڑا احتجاج کیا کہ یہ پری پول ریگنگ ہے. پھر احساس پروگرام جو ہے اس کی چیزیں بھی وہاں پہ بٹ رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف اسی حلقے میں بہت سارے کنسنٹریٹ کریے. یہ جو دعوے کیے جا رہے ہیں, ان میں کچھ سچائی ہے کہ واقعی وہاں پہ کوئی پری پول ریگنگ ہو رہی ہے, حکومت وسائل کو استعمال کر رہی ہے, کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ اچھا, پہلی بات تو یہ کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, مجھے تاج حیدر صاحب کی باتوں سے ایسا لگتا ہے کہ یہ تو بڑے زبردست لوگ ہیں, ہم سارے جو ہے نا 2 نمبر لوگ ہیں, بدماش ہیں, ہم تو لڑائی جھگڑے والے, یہ تو بڑے پیار کرنے والے لوگ ہیں. وہ پی ٹی بھائی آئی کی الائنس تھا باتوں آپ سے کا ان کو بھی تحریک, سب کو یہی لگتا ہے. نہیں آپ نہیں, لیکن پی ٹی آئی نہیں, آپ میری میں نے بالکل بات نے جی سنی جی آپ جی کی, ان کی بھی سنی, آپ میری سن لیں. جی جی ابھی سینٹ کے الیکشن میں ان کا الائنس ہوا, صحیح ہے, وہاں کے بعد جو ایک ہفتے تک جو ٹی وی کے اوپر اور جو ان کی گفتگو آپس کی آپ نے سن لی ہوگی کہ کیا ان کا حال تھا ایک دوسرے کا. اچھا, اس کے بعد ڈسکا کے اندر یہ ایک ہو گئے. یہاں کراچی میں کیوں نہیں ہوئے؟ کراچی سندھ کا صوبہ تھا, تو ان کو چاہیے تھا کہ جی پیپلز پارٹی کی سپورٹ کر دیتی نون لیگ. انہوں نے کہا نہیں, یہ نہیں ہوگا یہاں پر, یہاں ہم الیکشن اپنا اپنا لڑیں گے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ جی ہمارا راستے جدا جدا ہے. اور جہاں تک رہ گیا آپ کا سوال, ہمارا احساس پروگرام ایک پروگرام ہے, اس کے مطابق ہر ایک کو پورے پاکستان میں ریلیف دیا جا رہا ہے. جو وہاں کے مستحق لوگ ہیں, جو رجسٹرڈ لوگ ہیں, انہیں بھی مل رہا ہوگا, اور جو نہیں ہوں گے نہیں مل رہا ہوگا. اس میں پروگرام اپنی اپنی جگہ جاری رہتے ہیں. ہاں, کوئی میں کیش لے کے نہیں بانٹ رہا کسی کو جا کے, آفتاب جا کے, میں تو ایک دفعہ اس علاقے میں بھی نہیں گیا, میں تو ایک مدرسے میں گیا تھا اور مجھے شوکاس دے دیا گیا, جبکہ میں تو پورے اس کمپین میں بھی نہیں گیا ہوں. نہیں, میں نے جا کے کوئی پیسے نہیں بانٹے وہاں پر. تو اس لیے یہ کہ کہنا کہ جی ہم کوئی وہاں انفلوئنس کر رہے ہیں, ہم کوئی انفلوئنس نہیں کر رہے. اگر لوگوں کو ہم پر اعتماد ہوگا تو وہ ووٹ دیں گے, اگر نہیں ہوگا تو نہیں دیں گے. لیکن یہ کسی کا خام خیالی میں نہ ہو, ابھی آپس میں آپ اتفاق کر لیں, اگر یہ اور کچھ نہیں تو اس بات پہ اتفاق کر لیں کہ جی اس مشکل وقت میں پاکستان کو ہم نے کیسے نکالنا ہے, یہ جو وبا ہے. باقی تو ہم نکال لیں گے. جہاں تک شوکت ترین کی بات کی, بہت اچھی بات کی شوکت ترین صاحب نے, ان کی دل کی آواز بنے تاج حیدر صاحب کی, اور ان ساری تنقید کے بعد انہوں نے ایک ہفتے کے بعد وہ منصب بھی سنبھالا ہے, تو یقیناً انہیں پتا ہوگا کہ وہ کون سی کوتاہیاں, کون سی خامیاں ہیں. اب وہ میں امید رکھتا ہوں شوکت ترین صاحب سے کہ جی شوکت ترین صاحب بھی انہی کے پارٹی میں بھی رہ چکے ہیں. شوکت ترین صاحب انشاءاللہ ان ساری نقص کو, جو خامیاں ہیں, جو کمزوریاں ہیں, جن کی نشاندہی وہ خود کر رہے تھے, اس کو دور کر کے ملک کو بہتر سمت کی طرف لے کے جائیں گے. مجھے آخر میں یہ بھی بتا دیں, یہ سیٹ آپ لوگ جیت جائیں گے؟ یہ تو الگ الگ الیکشن لڑ رہے ہیں. میں نے تو نہیں دعویٰ کیا سیٹ جیتنے کا. میں نے کہا اگر عوام مطمئن ہوگی ہم سے تو یقیناً جیتیں گے, اگر عوام مطمئن نہیں ہوگی تو نہیں جیتیں گے. لیکن یہ کوئی ہم وہ نہیں کر رہے کہ جی یوں ہو گیا, وہ اس نے بانٹ دیا, اس نے یہ کر دیا. یہ کام جو ہے یہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ کے اندر. اگر پیپلز پارٹی کوئی اپنا انفلوئنس استعمال کر رہی ہے تو میں نہیں کچھ کہہ سکتا, کیونکہ میں نے نہیں دیکھا ہے. لیکن یہ کہ ویسے جو پروگرام گورنمنٹ کے آن گوئنگ پروگرام ہے, ان کے مطابق اگر لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تاج صاحب, آپ اس پہ کچھ رسپونڈ کرنا چاہتے ہیں آخری اس حلقے کے حوالے؟ نہیں, میں نہیں کرنا چاہیے. اوکے جی, بہت شکریہ سینیٹر تاج حیدر صاحب, آفتاب جہانگیر صاحب, سینیٹر شاہین صاحب, آپ تینوں کا بہت شکریہ جی. گفتگو آپ نے سنی. زیادہ جو اس وقت سنجیدہ اور زیادہ ایشو اہم ہے وہ کرونا کی صورتحال ہے, اور تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر کوئی حکمت عملی طے کرنی چاہیے. سیاسی جو اکٹھ ہے اس سے بھی ایک دوسرے کو بھی باز رکھنا چاہیے, خود بھی باز رہنا چاہیے, اور عوام کے ساتھ جو بھی ان کے رابطے کے ذرائع ہمیشہ سے رہے ہیں, جو ووٹ لینے کے لیے ہیں, جو اپنی کیمپینز کے لیے ہیں, اپنے پروگرامز کے لیے ہیں, وہاں پر بھی کوئی ایفیکٹو رول سیاسی جماعتوں کو اور سیاستدانوں کو ادا کرتا ہوا نظر آنا چاہیے. اور ظاہر ہے فوج کو ہر چیز میں اور ہر چیز کی ذمہ داری اس پہ ڈالنا بالکل بھی ایک مناسب پالیسی نہیں ہوتی کسی بھی ملک کے لیے, کیونکہ کل اگر یہ سامنے آئے گا کہ
फ़ौज भी इम्प्लीमेंटेशन कराने में नाकाम रही है, तो क्या फिर फ़ौज मुतराज़ नहीं बन जाएगी? लेकिन फिर भी इस सूरत हाल में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह करे कि फ़ौज वाकई इम्प्लीमेंटेशन कराने में कामयाब हो जाए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए जी। अल्लाह हाफिज़।